साबित होता है उसने किया या नहीं किया। होता ये है कि जैसे ही इल्ज़ाम लगता है तो करीब करीब की मसाजिद में लोग लाउड स्पीकरों पे ऐलान कर देते हैं कि काफिर ने जो है वो इस्लाम की तौहीन कर दी है। कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं, कोई पता नहीं है। जैसे अब ये साबित हो गया कि वो बेगुनाह थे। होता ये है कि वो फ्राइडे प्रेयर्स के बाद नमाज जुमा के बाद लोग फिर बंदूकें, पिस्तौलें और गन्ने जो भी उनके हाथ में आता है असला लेके तो वो चढ़ दौड़ते हैं। चढ़ जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद अगर साबित भी हो जाए कि ये लोग बेगुनाह थे और लेकिन वो उनकी जान चली गई, तो वो जिसने ये इंसाइट किया, लोगों को भड़काया है कि इनको मारा जाए, उसको किसी सज़ा नहीं मिलती। तो मेरा ख्याल एक कानून होना चाहिए इंसाइटमेंट टू रिलीजियस हेट्रेड, जैसे इस मुल्क में है इंसाइटमेंट टू रिलीजियस रेशियल हेट्रेड है, इस तरह का कानून हो। और अगर जैसे ये साबित हो गया कि ये बेगुनाह थे, लेकिन जिन मौलवी हजरात ने लोगों को भड़काया था कि जाके इनको मार दें, उनमें से 2-4 को अगर ये लटका दें अब, तो मेरा ख्याल है कि शायद फ्यूचर में इस तरह की हरकत करने से पहले वो 2 दफ़ा सोचेंगे। तो ये एक ज़रूरत है, ये बड़ी खामी है हमारे कानून में। मैं मलिक साहब, जो आसिफ साहब कह रहे हैं कि इस तरह जो भी लोग करते हैं, चाहे वो किसी भी ग्रुप से हैं, मिनॉरिटी से या मेजॉरिटी से, उनको लटका दिया जाए, क्या इसी का यही हल है? जैसा मैंने पहले अर्ज़ किया कि जब मैं वहाँ कानून की बात कर रहा था तो मैं कानून की हुक्मरानी की बात कर रहा था। मैं उसमें जो ब्लास्फेमी लॉ इटसेल्फ है उसकी बात नहीं कर रहा। मेरा आपसे थोड़ा सा इस बारे में इख्तलाफ है। मेरे ख़्याल में जो ब्लास्फेमी लॉ है उसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो किसी भी अक़लियत के ख़िलाफ़ हो या किसी भी अक़लियत के हकूक़ को वो सलब करती हो। ना किसी इंटरनेशनल कानून के ख़िलाफ़ उसमें कोई ऐसी कोई बात है। मैं पहले अर्ज़ कर रहा था, बात सारी उसको उसकी इम्प्लीमेंटेशन की है। आप देखिए कि होता क्या है कि जब किसी पर इल्ज़ाम लगता है, तो जैसे मेरे भाई फरमा रहे थे कि बहुत सारे लोग उसको मुख्तलिफ स्पीचेस के ज़रिए या मुख्तलिफ तरीक़ों से वो एक डिफरेंट रंग उसको दे दिया जाता है। होना तो ये चाहिए कि जो तरीक़ा है इंटरनेशनल लॉ है, जो इस्लाम जिस चीज़ की आपको तबलीग करता है कि किसी भी मुल्क में जो रहने वाली अक़लियतें हैं उनके इक्वल राइट्स हैं, उनके हकूक़ उसी तरह से हैं जिस तरह मेजॉरिटी के हकूक़ हैं। होना तो ये चाहिए कि जब किसी पे इल्ज़ाम लगता है उसकी इन्वेस्टिगेशन हो, वहाँ जो भी डिसीजन हो वो वहाँ तफ्तीश हो उसके बाद। लेकिन ये तो कोई इंसानियत नहीं, ये तो इंसानियत के ख़िलाफ़ एक जुर्म है जो ये इस तरह के वाक़यात वहाँ रूनुमा हो रहे हैं कि 2 लोगों को आपने इल्ज़ाम लगाया और आप उनको ज़िंदा जला देंगे। ये क्या है ये? नहीं, लेकिन ये तो कह रहे हैं 2 लोगों ने उनको ज़िंदा जला दिया या 4 लोग आए, मॉस्क में ऐलान किया, लेकिन ये जो इफ़ेक्ट्स हैं ये तो चलते आ रहे हैं सदियों से। अब यू गोइंग टू बैक टू द वर्स में कितने वाक़यात जो हमने रिपोर्ट किए तो क्या जी रुमेल साहब, आपने सदियों की बात की। मैं आपको बताता हूँ कि जहाँ तक अक़लियतों की बात है, जब हमारे नबी उन्होंने जब हिजरत की, मक्का से जब मदीना गए, तो पहली जो ट्रीटी हुई वो वहाँ के यहूदियों के साथ हुई। और उस ट्रीटी का मकसद ये था कि यहूदियों को इक्वल राइट्स होंगे मदीना में रहने के लिए, उनको मजहबी तौर पे हर तरह की आज़ादी होगी, उनको कारोबार करने की हर तरह से आज़ादी होगी। फिर उसके बाद मैं दूसरी मिसाल आपको देता हूँ कि हज़रत उमर के ज़माने में जब वो बैतुल मक़दस में गए और वहाँ क्रिश्चियंस के साथ ट्रीटी हुई, उनके साथ मुआहिदा हुआ, और उस मुआहिदे में एक बड़ा अहम वाक़या मैं आपको बहुत मुख्तसरन बताना चाहता हूँ कि वहाँ पे जब वो ट्रीटी हो रही थी तो असर की नमाज का वक्त हो गया। तो हज़रत उमर ने फरमाया कि भाई हमारा असर का नमाज का वक्त हो गया और हम ये चाहते हैं कि हम अपनी नमाज अदा करें, उसके बाद फिर ये जो हमारा मुआहिदा है इस पर दस्तखत करते हैं। तो वहाँ पे क्योंकि ये सारा कुछ वहाँ एक चर्च में हो रहा था, तो उन्होंने ये कहा कि भाई आप यहाँ साइड पे नमाज़ पढ़ लें। तो हज़रत उमर ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, अगर मैंने यहाँ नमाज़ पढ़ी तो कल को सारे मुसलमान कहेंगे कि ये हज़रत उमर की सुन्नत है और वो ज़बरदस्ती जाके चर्च में नमाज़ पढ़ना चाहेंगे। ठीक है। तो वहाँ जब उसके बाद वो बाहर गए, उन्होंने बाहर नमाज अदा की, वापस आके, तो मकसद ये है कि जो एहतराम है किसी भी मजहबी जगह का, वो चाहे किसी भी मज़हब से हो, उसका एहतराम इस्लाम उसकी सख्त तायीद करता है कि आप उसका तलकीन करता है इस्लाम के आप एहतराम करें
کہ جو بھی مذہبی جگہ ہے اس کا احترام کریں، جو کسی کے مذہبی کتابیں ہیں، جو مذہبی شخصیات ہیں ان کا آپ احترام کریں. لیکن یہاں بات وہی ہے کہ وہ غریب آدمی تھا، وہ غریب آدمی تھا. لوگ اس قانون کو جب غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں اپنے ذاتی مفادات کے لیے، اپنے ذاتی جھگڑوں کو نبھانے کے لیے، پولیٹیکل ایشوز کو سیٹل کرنے کے لیے، وہاں پر یہ پرابلمس ہوتی ہیں. اگر اتنی پرابلمس چل رہی ہے تو کیا اس قانون کو ختم کرنا ہی بہتر نہیں؟ نہیں، اس قانون کو دیکھیں آپ یہ بات نہیں کر سکتے کہ قانون ہو. جب میں نے آپ کو پہلے مثال دی تھی کہ ایک پولیس والا غلط کام کرتا ہے تو آپ کیا کہیں گے کہ پورا پولیس کا جو شعبہ ہے اس کو ختم کر دیں؟ یہ ایسے بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ وہ قانون وہاں پہ موجود ہے، اس قانون کو امپلیمنٹیشن اس کی صحیح طریقے سے. آپ مجھے یہ بتائیے پاکستان میں کون سے قانون کی صحیح امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے؟ تو اس پہ آپ کا کہنے کا مقصد یہ اگر کسی بھی قانون کی اس نظام جو وہاں پہ نظام ہے اس کو آپ اسٹیبلش کریں، اس کو آپ اسٹرینتھن کریں. وہاں آپ جب تک آپ وہاں پہ ایکوالٹی نہیں لاتے، جب تک آپ لوگوں کو، امیر کو، غریب کو، مسلمان کو، ہندو کو، عیسائی کو، جب تک آپ ان کو ایکولی ٹریٹ نہیں کرتے تب تک ملک مسائل صاحب میں کا یہاں حل پہ آپ کو ہوگا. کریکٹ کروں گا، عیسائی نہیں مسیحی. ٹھیک ہے، تو یہ ایک میری پوری مسلم کمیونٹی سے دوستوں سے ایک گزارش ہے کہ بہت سال پہلے سے ہمارے شہباز بھٹی صاحب نے اس کمپین کو شروع کیا تھا کہ ہم لوگ عیسائی نہیں ہیں، ہم مسیحی ہیں. تو پلیز بہت سارے پاکستانی میڈیا میں بھی یہ ڈسکشن ہو رہی ہے آج کل، کوڈ رادھا کرشن کے بارے میں بھی. یہاں پہ یو کے میں بھی جتنے بھی میرے دوست جرنلسٹ ہیں وہ ہمیشہ جب ڈریس کرتے ہیں یا لکھتے ہیں تو عیسائی نہیں. تو پلیز اگر آپ کرسچن کمیونٹی کو مسیحی نہیں کہہ سکتے تو کم سے کم کرسچن ہی کہہ دیں. ویسے بھائی یہ جو ملک صاحب بات کر رہے ہیں کہ یہ قانون ہے اس کو ختم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس میں چینج لانے کی ضرورت نہیں ہے، تو بہت سارے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں پاکستان میں بھی، آؤٹ آف پاکستان، کینیڈا، امریکہ، کہ اس قانون کو ختم کیا جائے. تو کیا آپ لوگوں کو کیا رسپانس ملا؟ ابھی ریسنٹلی آپ لوگوں نے بھی 10 ڈاؤننگ کے سامنے پروٹیسٹ کیا. یہ ملک صاحب نے 2 دفعہ اس ایک اگزامپل کو رپیٹ کیا کہ اگر ایک پولیس والا غلط کام کرتا ہے تو آپ پورا پولیس کا ڈپارٹمنٹ نہیں کہتے، اس کی ٹریننگ ڈپارٹمنٹ بند کر دیں. یا NHS کا ایک ڈاکٹر جو ہے وہ مس کنڈکٹ کرتا ہے تو آپ نہیں کہتے کہ NHS سارا بند ہو جائے. لاجک میں ایک چیز منطق میں اسے کہتے ہیں فیلیسی آف ایکویویکیشن، کہ ایک جو ہے نا کمپیئرنگ ایپلز ود اورنجز. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کا معاملہ ہے، کیونکہ اگر دیکھیں ایک ہاسپٹل میں 400 ڈاکٹر ہیں اور 400 کے 400 ہی مس کنڈکٹ کر رہے ہیں تو میرے خیال وہ ہاسپٹل بند ہونا چاہیے. اگر ایک آدھ کر رہا ہے تو اس کی ڈسپلنری ہو سکتی ہے یا کوئی چیز، تو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ان کے سسٹم میں کیا خرابی ہے. اب وہاں پہ 400 لوگ تھے، وہ 400 کے 400 لوگ ان کو جلا رہے تھے اور ایک بندہ وہاں پہ نہیں تھا جو ان کو بچاتا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ چیزیں ذہن میں رکھنی چاہیے. اور لا، ایز فار ایز دا لا از ویری ill defined. Law is very vague. It says that anybody who says anything against the Prophet of Islam, either in word or in writing or even through an innuendo. اب how do you define an innuendo? تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کی چیزیں اب میں آپ کو اس چند دو مثالیں دوں گا تھوڑا سا وضاحت کے لیے. کہ ایک وہ سیلز مین تھا، ایک فارماسیوٹیکل سیلز مین تھا، تو وہ ایک ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو اپنا وہ دوائیاں اپنی بیچنا چاہتا ہے تو وہ ان کو اپنا کارڈ دیتا ہے. اب ڈاکٹر صاحب وہ جانتے تھے کہ یہ بندہ ریلائبل نہیں ہے، وہ کہتے ہیں جی میں آپ سے ڈیل ہی نہیں کروں گا، تھینک یو، آپ جا سکتے ہیں. تو اس کا کارڈ جو ہے نا انہوں نے ایسے ڈسٹ بن میں پھینک دیا. اب کارڈ کے اوپر ان کا محمد افضل یا محمد باقر جو بھی ان کا نام لکھا ہوا تھا، انہوں نے باہر جا کے کہہ دیا کہ وہ تو اوپر لفظ کے محمد لکھا ہوا تھا تو انہوں نے اس کو ایسے کر کے وہ پھینکا ہے، تو انہوں نے حضور پاک کی توہین کی ہے. دیکھیں وہ اتنی دیر تھی، وہ کچھ 100 بندہ اندر آ گیا، وہ مار کے تو اس بندے کو ادھر ہی مار دیا. نمبر 1. دوسرا واقعہ ہے کہ ہمارے جو بریلوی مسلمان بھائی ہیں، وہ آپ جانتے ہیں کہ وہ عید میلاد النبی مناتے ہیں، تو انہوں نے یہ اس کے اشتہار وغیرہ ملتان میں لگائے ہوئے تھے. وہاں پہ ایک اہل حدیث کے مولوی آئے جو کہ نہیں اس چیز کو مناتے، تو انہوں نے اور اس کے بیٹے نے وہ اشتہار کو اتارا، کہتے اتارو اس اشتہار کو، اتار کے پھاڑ کے پھینکا. ان پہ توہین رسالت لگ گئی کہ اس کے اوپر حضور کا نام لکھا ہوا تھا. اب وہ دونوں باپ بیٹا جو عمر قید کے لیے جیل کے اندر ہیں. میرا مطلب ہے کہ آپ دیکھیں کہ وہ انٹینشن آیا، وہ جو شخص نے وہ اشتہار کو پھاڑا، اہل حدیث کے مولوی نے، آیا اس کی انٹینشن تھی کہ وہ حضور پاک کی اہانت کرتا، یا اس ڈاکٹر نے جس نے وہ کارڈ ایسے بن میں پھینکا اس کی انٹینشن تھی، اس کی نیت تھی کہ اسلام کی توہین کرے؟ وہ تو خود مسلمان ہے.
تو وہ میں پھر رپیٹ کروں گا کہ قرآن مجید میں بھی ہمیں بتایا جاتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات کے عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اب جتنے لوگوں کی میں نے مثالیں دی ہیں جس میں ابھی شاید آپ کال پہ بھی لیں گے ان کو بھی ہمارے جو ہیں کیا نام ہے جی ان کا وینا ملک صاحبہ کو, انہوں نے بھی, اب ان کی نیت تو نہیں تھی نا. اب نیت کے بغیر اگر آپ کسی پہ اس طرح سے ان کو اب جس جوڑے کو جلا کے انہوں نے مارا ہے, ان کی کہاں نیت تھی کہ وہ اسلام کی توہین کرتے. میں یہاں تھوڑا سا آپ کو پاز کروں گا. ابھی ہم بات آپ نے شروع کر دی وینا ملک کی, اس قصے کو چونکہ بھی ریسنٹلی ہوا ہے, تو جب یہ واقعہ ہوا یہ تو کافی مہینوں سے چل رہا ہے, تو کیا ان کے لیے کوئی ایسی توڑ پھوڑ کا نظام یا اس وقت اعلان کیوں نہیں مسجدوں میں کیے گئے, یا صرف یہ صرف مائنورٹیز کے لیے ہیں؟ ملک صاحب آپ کیا کہیں؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. اس وقت بھی احتجاج ہوا اور بہت سارے جو ہمارا پاکستان میں سوشل میڈیا ہے یا جو ان جنرل میڈیا جو وہاں پر ہے, وہاں ہر طرف اس بات پر صدائے احتجاج بلند کی گئی کہ یہ جو ایکٹ جو ٹی وی پہ دکھایا گیا ہے یہ بڑا ان اپروپریٹ اور بہت غلط ہے, اس کو نہیں ہونا چاہیے. لیکن ملک صاحب خدا کا شکر ہے اس میں کسی کی جان نہیں گئی, کسی کا مالی نقصان نہیں ہوا, لیکن جب بھی ہوتا ہے یہ مائنورٹیز کے ساتھ کیوں نہیں ہوتا ہے؟ بات یہ ہے کہ جان جانے کی بات تو یہ ہے کہ جان تو اگر قتل بھی ایک بندہ کر کے آ جائے تو مجھے کوئی یہ حق نہیں ہے کہ میں اس کو سزا دوں, یا اس کو یہ سزا دینا یا نہ دینا یہ عدالتوں کا کام ہے. جی سو جب تک آپ یہ سارے سسٹم کو ٹھیک نہیں کرتے تب تک آپ وہاں کوئی بہتری کی امید نہیں رکھ سکتے. ٹھیک ہے, ابھی میں قطع کلامی معاف, ابھی آپ نے 2 مثالیں یہاں پر دی ہیں کہ وہ ڈاکٹر کی آپ نے مثال دی ہے اور وہ جو جنہوں نے اشتہار پھاڑا تھا ان کی مثال دی ہے. یہ دونوں چیزیں ڈیفرنٹ ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ڈاکٹر کی مثال ہے اس میں تو یہ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس قانون کو لوگ اپنے ذاتی مفادات کے لیے استعمال کرتے ہیں. اس کا جو استعمال ہے وہ غلط ہے. جس طریقے سے بہت سی ایسی مثالیں ہیں جہاں وہ بالکل غلط طریقے سے استعمال کیا گیا. دوسری جو مثال آپ نے دی جو اشتہار پھاڑنے کی بات کی, وہ آپ نے بریلوی اور وہابی حضرات کے درمیان آپ نے وہ جھگڑا بتایا. اب وہاں مسئلہ ہی یہ ہے کہ جب وہ جو میلاد مناتا ہے وہ یہ بلیو کر کے مناتا ہے, اس کا یہ یقین ہوتا ہے کہ میں اپنے نبی کی شان کو بلند کر میں ان کو کوشش کر رہا ہوں, اس کی یہی نیت ہوتی ہے. رائٹ. لیکن جو اس کو پھاڑنے والا ہے رائٹ, وہ کہتا ہے کہ یہ آپ غلط کر رہے ہیں. رائٹ. تو باقی جو وہ مسئلہ یہ اس میں تو وہ چکر ہی نہیں ہے, لیکن دیکھیں ان کو سزا ہوگی. میں یہی میں عرض کر رہا ہوں نا کہ یہ بات تو یہ ہے کہ یہ غلط طریقے سے جب استعمال کیا جاتا ہے, آپ اس کو قانون کو امپلیمنٹیشن کرنے کے جو طریقے ہیں ان کو ریویو کریں, ان میں جو آپ تبدیلی لا سکتے ہیں. ایک لفظ کہنا چاہوں گا, ملک صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ یہ اس طرح سے جو ہے نا غلط استعمال ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ حضور پاک کی شان میں کو بہانہ بنا کے لوگوں کو مار دینا اس طرح سے, اس سے زیادہ ان کی اور توہین کیا ہوگی. تو یہ جو غلط استعمال ہے نا جس کو آپ کہہ رہے ہیں, یہ ایکچولی ان کی توہین کا باعث بن رہا ہے. تو ہم یہ سارے یہ کہہ رہے ہیں, مائنورٹیز میجورٹی بھی, کہ حضور پاک کی جو بار بار دیکھیں, اگر میں کہتا ہوں کہ بھائی رومیل نے حضور پاک کے خلاف یہ باتیں کی ہیں, بعد میں پتہ چل جاتا ہے کورٹ میں کہ انہوں نے نہیں تھی کی, تو میں نے تو وہ کی ہیں نا, تو آپ کو سزا مجھے سزا ملنی, آپ کو بالکل سزا ملنی چاہیے. یہی ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنے الزام آج تک جتنے مسیحیوں پہ کچھ 350 کے قریب مسیحیوں پہ الزام لگے ان میں سے ایک بھی ثابت نہیں ہو سکتا, وہ سارے غلط تھے اس کا مطلب, لیکن وہ سزا کسی کو نہیں ملی. اب رمشا کی مثال آپ لے لیں, رمشا مسیح کے کیس میں وہ مولوی خالد جدون کے ساتھی نے بتایا کہ انہوں نے خود قرآن کے اوراق پھاڑ کے جلا کے تو شامل کیے تھے. اب دیکھیں رمشا پہ تو چڑھ دوڑے, پوری کالونی کرسچن کالونی دوڑا دی انہوں نے, لیکن مولوی خالد جدون کی ضمانت بھی ہو گئی اور وہ کھلے عام پھر رہا ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اب اسی طرح سے واقعہ فیصل آباد میں تھا کہ وہ وہاں پہ دیوبندی اور ان کی بریلویوں کی لڑائی ہوئی, کچھ سینکڑوں کے حساب سے توہین رسالت کے مقدمے انہوں نے ایک دوسرے پہ کروا دیے. اس کے بعد وہ بیٹھ کے انہوں نے صلح کر لی, وہ مقدمے بھی واپس لے لیے. اس کا مطلب مسلمان پہ جب ہوتا ہے تو اس کو کچھ نہیں ہوتا, چاہے وہ خالد جدون ہو یا وہ فیصل آباد کا واقعہ ہو, سینکڑوں کیسز بلاسفیمی کے واپس ہو جاتے ہیں. لیکن کرسچن ایک پہ جھوٹا بھی الزام لگ جائے, ان کی پوری کالونیاں جلا دی جاتی ہیں. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ امتیازی قانون ہے, یہ اقلیتوں کو دبانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس وجہ سے ضرورت ہے کہ اس میں ترمیم کی جائے تاکہ یہ ظلم جو حضور پاک کی شان کو بہانہ بنا کے اقلیتوں پہ, کمزور طبقوں پہ کیا جا رہا ہے,
इस जुल्म और सितम को बंद किया जाए, यही हम कहना असल चाह में रहे हमें हैं। एक छोटी सी ब्रेक पर जाना पड़ेगा। जी हाँ, यू आर वाचिंग MATV स्काई चैनल 793 स्पेशल ब्रॉडकास्टिंग प्रोग्राम फॉर गेटिंग मिनॉरिटी ऑफ पाकिस्तान विद रुमेल गुलजार। हम यहाँ पे छोटी सी ब्रेक लेंगे और उसके बाद लाइंस खोल दी जाएंगी। आप भी हमें फ़ोन करके अपने व्यूज़ दे सकते हैं कि जो पाकिस्तान में मिनॉरिटीज़ रह रहे हैं उनको राइट्स मिले हैं या नहीं, या जितने भी आज तक के वाक़या हुए शांति नगर, गोजरा, रिसेंटली जो कोट राधा किशन में हुए हैं, उसकी वजह क्या थी, या उनको इंसाफ मिलेगा या पाकिस्तानी गवर्नमेंट उनको इंसाफ दे पाएगी। और जब हम पाकिस्तानी गवर्नमेंट की बात करें इस शो में, मैंने माई सेल्फ एंड पुकार न्यूज़ वी ट्राई टू अप्रोच पाकिस्तानी हाई कमिश्नर हियर गिव अस रिस्पॉन्स वाया फोन वाया ईमेल बट वी डिडंट हैव एनी रिस्पॉन्स। सो वी गोइंग टू बी हियर शॉर्ट ब्रेक एंड वी Globeman and Santa have teamed up once again to give you the perfect gift this festive season. Win a Mercedes car plus 50 other great prizes. To enter the competition, top up online or refer a friend at likeamobile.co.uk and text FEST to 5555 free from your Leica mobile. For your free Leica mobile SIM, visit likeamobile.co.uk today. Watch headlines today on Sky 818. जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी, बोल पवन वाले जान वाले। जय माता दी, बोल पवन वाले जान वाले। तेरे भगता कराया जगराता, तेरे भगता कराया जगराता, नी माए तेनू आना पाओ। देखना मत भूलिए इस लाइव माता की चौकी ओनली ऑन MATV। When your dreams are just taking flight and the wind beneath them, I whisk you away to the twinkling Queen's Necklace by night in Mumbai, or the rising dry heat of the Australian outback, to the street food of Bangkok, or the teeming traffic of Delhi, in time for you to nail that deal, meet the family, shop till you drop, or just rest your feet. I'm your Air India, from dreams to reality. Once again, welcome back on Forgetting Minority of Pakistan with Rumail Gulzar. You're watching Sky Channel 793 MATV. और आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की मिनॉरिटीज़ पे, और मेरे साथ स्टूडियो गेस्ट हैं मिस्टर आसिम मऊ एंड मिस्टर मुस्तफ़ा मलिक। और अभी फ़ोन की लाइंस खोल दी गई हैं। अगर आपके भी दिमाग में, जहन में या आपकी सोच में कोई ऐसा सवाल है कि जो आप करना चाहते हैं कोट राधा किशन के बारे में, या पाकिस्तान में जितने भी आज तक मिनॉरिटी के साथ कुछ इशू हैं उस पर बातचीत करना चाहते हैं, तो फील फ्री प्लीज़ कॉल अस, वी हैप्पी टू टेक यू ऑन एयर। और एक बार फिर मैं आपको ये बता दूं कि आज के जो शो का जो मकसद है पाकिस्तानी गवर्नमेंट की या पाकिस्तान के किसी भी कानून पे तनकीद करना नहीं है, सिर्फ उसका हल ढूंढना है। अगर जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने किसी भी मिनॉरिटी से या मेजॉरिटी से वादे किए हैं वो पूरे हुए या नहीं। हमारे साथ एक कॉल है, हम उनको वेलकम करते हैं। जी हाँ, गुड इवनिंग। हेलो गुड इवनिंग सर भाई, कैसे हैं आप? बहुत अच्छा प्रोग्राम है। बिशारत बात कर रहा हूँ हर स्ट्रीट से। बशार साहब बहुत शुक्रिया। तो सर आपका ये मैं प्रोग्राम के बारे में कहना चाहता हूँ, जैसे मेरा तलक गोजरा से है जी, तो आपको पता है कि गोजरा में जाने जिंदा जलाया गया था जी। तो जो मेन था कदीर अवान जी, तो वो बाहर है, उससे कोई केस नहीं हुआ जी, तो बरी हो गए। जब भी ये ऐसा वाक़या होता है, मैं चाहता हूँ कि ये जो मुस्लिम लीग के दौर में ही होता है ऐसा। जी, रिसेंट में रीना मलिक ने जो किया उसको क्यों नहीं सजाए मौत दी, क्यों क्रिश्चियनों को देते हैं? मेरे भाई बैठे हैं, मलिक साहब बैठे हैं जी, उनको मैं पूछता हूँ कि क्या हमारे क्रिश्चियनों के लिए है, वो मुस्लिम लोगों के नहीं है? भैया बहुत शुक्रिया। और हम मलिक साहब तक ये क्वेश्चन पहुँचाते हैं, चूँकि इस वक्त आपको सुन नहीं पा रहे, और इसका ज़रूर जवाब देते हैं। जी आसिफ भाई। हाँ जी, उनका यही है कि जैसे भी जब एक मसीही पे लगता है तो वो पूरी उसकी कॉलोनी जल जाती है। 8 लोग गोजरा में ज़िंदा जला दिए गए।
इसी तरह ये इन लोगों को ज़िंदा जला दिया। बहुत सारे, बल्कि ऐसा हुआ कि सलामत रहमत और मंजूर मसीह का बड़ा मशहूर केस था, उनको अदालत ने बरी कर दिया कि ये बेगुनाह है। वो जब बाहर निकल रहे थे उन पर फायरिंग हुई, उसमें मंजूर मसीह शहीद हो गए और बाकी दोनों को भी गोलियां लगी। उसका मतलब है कि एक मसीही पे जैसे ये इल्ज़ाम लगता है उसकी ज़िंदगी ख़त्म है उस मुल्क में, चाहे वो कोर्ट उसको साबित भी कर दे, उसको बरी भी कर दे कि ये बेगुनाह था, उसको उन्होंने मारना ही मारना है। लेकिन मौलवी जदून हो या सैकड़ों मौलवी हजरात हों फैसलाबाद में, एक उन पे लग भी जाएँ केसेस, हो भी जाएँ, सबूत भी मिल जाएँ, वो केसेस वापस हो जाएंगे, उनको माफ़ी मिल जाएगी, वो वॉक फ्री हो जाएंगे वहाँ से, दे विल वॉक फ्री फ्रॉम देयर। इससे साबित बार बार यही इससे लग रहा है, मतलब इससे जो अब तक पिछले 12-15 सालों में जो केसेस आए हैं कि ये कानून सिर्फ अकलीतों को सप्रेस, ऑप्रेस और परसिक्यूट करने के लिए है, जिसकी वजह से पाकिस्तान की पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है। हम चाहते हैं कि इसमें तब्दीली करके तो इस अकलीतों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। और हमारे कॉलर्स मुस्तफ़ा साहब के इस पे कमेंट लेना चाहते हैं। मुस्तफ़ा साहब क्या कहेंगे? आसिफ साहब, एक्चुअली ये कानून अकलियतों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए ही है, लेकिन जब इसका इस्तेमाल इस तरीके से आप करते हैं, मैं ये समझता हूँ कि जो भी वाक़यात आपने बताए जहाँ पे ज़्यादती हुई, जहाँ पे लोगों को जलाया गया, मारा गया, वो जो ज़िम्मेदार हैं उनको उल्टा लटकाया जाए। आप एक दफ़ा ये काम करें कि उनको आप सज़ा दें, होना तो इंसाफ के तकाज़े तो अभी हमारे कॉलर ने यही कहा कि जो उनको उल्टा आप भी कह रहे हैं, अभी देखो उनको जो गोजरा में हुआ जिन्होंने किया उनको तो छोड़ दिया गया। ये कॉलर आए, मैं तो शुरू से यही बात कर रहा हूँ कि वहाँ पे जो हमारे हुक्मरान हैं जो इस पोजीशन में हैं कि वो कानून को वहाँ पे लागू करें, वो अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे। हमारे साथ एक और कॉलर को ले लें। जी, गुड इवनिंग। हेलो हेलो, यस, गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। रोमेल गुलजार साहब जी, डॉक्टर अब्दुल बारी मलिक बोल रहा हूँ ब्रैडफोर्ड से। जी मलिक साहब, वेलकम टू द शो। कैसे आप? ठीक है, मैं ठीक हूँ। आपको पता है कि मेरा ताल्लुक जमात अहमदिया से है जी, और आप जो बात कर रहे हैं 25-30 साल की, हमारे साथ जुल्म की इंतहा हो चुकी है। 40 साल से ये हो रहा है हमारे साथ जुल्म जी। और जब ये उस वक्त हमारे जो इमाम थे हजरत मिर्जा नासिर अहमद साहब, उन्होंने पाकिस्तानी पार्लियामेंट में उनसे प्लीड किया था कि खुदा के वास्ते ये काम ना करे वरना आप सब एक दूसरे की गर्दनों के पीछे लगे होंगे जी। तो अब बात ये है कि अब गुज़श्ता 40 साल में मुलायत इतनी वहाँ मजबूत हो चुकी है जी जी। कि किसी लीडर को, पाकिस्तान के किसी लीडर को इतनी जुर्रत नहीं कि वो उसको चैलेंज कर सके जी। और उसका नतीजा ये है कि जुल्म की इंतहा हो रही है। शहबाज भट्टी साहब मरहूम जब ब्रैडफोर्ड तशरीफ लाए, मैं मिला भी उनको इन्होंने मारा या शहीद किया। इसी तरह अपना सलमान तासीर साहब ने आसिया बीबी के हक में आवाज उठाई, उनको शहीद किया। इसी तरह और जितने जुल्म हो रहे हैं, ईसाइयों पे हो रहे हैं, अहमदियों पे हो रहे हैं, शियों पे हो रहे हैं, सॉरी ईसाई कह के मसीहियों पे हो रहे हैं जी, और इसी तरह अहमदियों पे, शियों पे जुल्म हो रहे हैं, हज़ारा कम्युनिटी पे। तो मलिक साहब मैं आपको थोड़ा जरूरत नहीं है रमेल साहब कि कोई वहाँ कोई आवाज उठा सके और आज तक एक भी मुजरम ना कोई गिरफ्तार हुआ है। अगर कोई हुआ है तो उनको कोर्ट से जी। मलिक साहब बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। और ये मैं आपका सवाल अपने पैनल तक लेके जाता हूँ और देखते हैं कि ये बैरी मलिक साहब से थे, वो कह रहे हैं कि अब आज तक जितने भी जो भी केसेस हुए हैं ये भी वही कह रहे हैं, इसका कोई हल नहीं निकला। और कोई भी वो कानून की तो हमने पहले भी बात कर ली कि कानून पे कोई कानून है लेकिन उनके हाथ से निकल गया। तो वो कह रहे हैं कि जो वहाँ की जो मेजॉरिटी हैं वो भी साथ नहीं दे रही। आपका इसमें क्या कहना है? नहीं यार, ऐसी बात नहीं है कि वहाँ पे लोग साथ नहीं दे रहे। अभी आप रिसेंटली आप देखें कि वहाँ मेजॉरिटी जो लोग हैं उन्होंने कंडेम किया है इस बात को, बड़े वाज़ेह तरीके से उन्होंने इसको कंडेम किया है। प्रॉब्लम वहाँ पे ये है कि वहाँ कोई एक चीज़ ख़राब नहीं है, वहाँ तो आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, राइट। एक आप ये देखें कि वो पाकिस्तान को लूट के खा गए, आज तक किसी को कोई पता चला। लियाकत अली खान का कत्ल हुआ, आज तक कुछ आपको समझ में आई कि क्या हुआ? सारे पॉलिटिकल हैं वो। देखिए ये सारा ये मसला सिर्फ जो है ये जब तक कानून की सही तरीके से हुक्मरानी वहाँ पे नहीं होगी आप इन मसाइल को हल नहीं कर सकते। ये कि आप सोचते हैं कि कानून जब तक चेंज नहीं होगा। मैं जब वहाँ से देखता हूँ कि वहाँ से लोग आते हैं, उसी मुल्क से आते हैं जो जहाँ पे हर किस्म की कानून को तोड़ना अपना फ़र्ज समझते हैं, यहाँ पे आते हैं जब वो देखते हैं तो सब ठीक हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे कानून की हुक्मरानी है, यहाँ डंडा है, यहाँ सबके लिए आपको बराबर कानून लागू। हमारे साथ एक और कॉल है, वो ले ले फिर अपनी बातचीत को जारी रखेंगे। जी गुड इवनिंग।
السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. میں جی احمد بول رہا ہوں جرمنی سے. جی احمد صاحب ویلکم ٹو دا شو. میں یہی گزارش کرنا چاہوں گا جیسے ڈاکٹر صاحب باری صاحب پہلے آئے جی تو یہ جب 74 میں قانون بنایا تھا ضیاء الحق نے, یہ مولانا مفتی محمود, مولانا نورانی صاحب اور دوسرے تیسرے سارے جی ہو کر ان مولاؤں نے یہ قانون بنایا. اسی دن سے آپ وہ دن دیکھ لیں 74 کا جب قانون بنا تھا, جی اس دن کے بعد پاکستان 2014 آ گیا, 40 سال ہو گئے. ہاں جی کتنی ترقی کی یا تنزل کی. آدمی کو چاہیے نا اپنا بیلنس دیکھے, جی جی چیک اینڈ بیلنس. اور 28 مئی سے جو 2010 کو لاہور کی 2 مساجد میں 86 احمدیوں کو انہوں نے بکروں کی طرح شہید کیا, ذبح کیا جیسے. اور کوئی بھی جب پرچہ کروانے گئے تو وہ ایس ایچ او کہنے لگا گڑی شاہ کا کہ کوئی ثبوت لاؤ. جی ابے خدا کے بندوں کو, یہ یورپ ہے, یہاں پہ کوئی بچہ گم ہو جائے تو فوراً جناب پولیس پوری الرٹ ہو جاتی ہے اور چاروں طرف سے کارڈن کر کے اس کو ڈھونڈ کے لے آتے ہیں. اور ہمارے جو ہے رشوت لے کر, پیسے کھا کر اور فیصلہ مولویوں سے ڈر کر انہیں کے حق میں کر دیتے. ابھی اس کے اوپر پھول نچھاور کیے جا رہے ہیں, وہ جو گورنر کا جس نے قتل کیا تھا سلمان ترسی. آپ دیکھو یہ انصاف ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا کا, جب ایک امیر قبیلے کی خاتون جب چوری کرتی پکڑی گئی تو وہ کہے کہ اس کا ہاتھ بھی کاٹا جائے گا. انہوں نے جب سفارش کروائی, اسامہ جو تھے ان کے حضور کے منہ بھلے بیٹے, فوجوں کے جرنیل بھی تھے, تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھے حدود خداوندی کو پھلانگ کر, اگر آپ چاہتے ہو سفارش کر رہے ہو, آج میری بیٹی اگر جس کو بہت پیاری تھی وہ بھی ہوتی, میں اس کا بھی ہاتھ کر. یہ اسلام کہتا ہے. یہ کون سا اسلام مولویوں نے لا کے پاکستان میں کھڑا کر دیا. بہت بہت شکریہ آپ نے جرمنی سے ہمیں کال کی. میں چلوں گا آصف بھائی, آپ کیا کمنٹ کریں گے اس پہ؟ میں کہتا ہوں کہ ہماری ڈسکشن بڑی اچھی ہوئی ہے, لیکن جو چند ایک چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ ملک صاحب نے اور میں نے جس پہ اگری کیا ہے وہ یہ ہے کہ سزا ملنی چاہیے. جو غلط الزام لگاتا ہے ان کو, جیسے انہوں نے بھی لفظ استعمال کیا, میں نے بھی ان کو ٹانگنا چاہیے. لیکن افسوس یہ ہے کہ 1997 میں جو بڑا واقعہ شانتی نگر میں ہوا, پورے کا پورا گاؤں جلا دیا گیا, وہ اس سے لے کے تو اب 17-18 سال ہو گئے ہیں. اس کے بعد تحصیل ٹاؤن, گوجرا, بہت سارے واقعات ہوئے ہیں, ایک میں بھی کسی ایک کو بھی سزا نہیں ملی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آج ہم بات کر رہے ہیں کہ ان کو ٹانگ دینا چاہیے, آج سے 18 سال پہلے 1997 میں ہونی چاہیے تھی. لیکن آج بھی اگر اس کی ہم پیش بندی کوئی کر سکیں تو میرا خیال شاید کوئی بہتری آ جائے. اور جیسے یہ ہمارے دونوں بھائیوں کی کال تھی, واقعی وہ احمدی لوگوں کے ساتھ تو آپ سمجھتے ہیں کہ بہت زیادتی ہوئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنی زیادتی احمدیوں کے ساتھ اور اہل تشیع کے ساتھ پاکستان میں ہوئی ہے اور مسیحیوں کے ساتھ ہوئی ہے, اس کا اشر شیر بھی شاید مسلمانوں کے ساتھ بر صغیر میں نہیں تھا ہوا. اگر اتنی زیادتی مسلمانوں کے ساتھ کسی غیر مسلم ملک میں ہو تو وہ اب تک آزادی کا نعرہ لگا چکے ہوں. یہ آپ ہمارا دل گردہ دیکھیں, ہماری ہمت دیکھیں کہ ہم پاکستان کو ابھی بھی پیار کرتے ہیں, پاکستان کی سالمیت کے لیے دعا کرتے ہیں اور پاکستان کی جغرافی حدود میں رہتے ہوئے اپنے حقوق جو ہیں وہ مانگ رہے ہیں. لیکن ہمیں بہت زیادہ پش نہیں کرنا چاہیے. ٹائم بہت تھوڑے, ایک اور کالز ہمارے ساتھ ہے. جی گڈ ایوننگ, ویلکم ٹو دا شو. ہیلو ہیلو جی گڈ ایوننگ, بائی نویل جان باسکو بول رہا ہوں. جی جان صاحب ویلکم ٹو دا شو. ویری ویری ویل, بہت اچھا شو چل رہا ہے اور میں بھائی آصف کی بڑی داد دیتا ہوں کہ بہت اچھے طریقے سے, اور آپ کے جو دوسرے ساتھی ہیں وہ بھی بہت اچھے طریقے سے جواب دے رہے ہیں. میرا صرف سمپل سا سوال یہی ہے کہ پاکستان 1947 میں بنا اور 1986 تک جو تھا, یہ جو بلاسفیمی کا قانون جو تھا وہ پاکستان میں لاگو نہیں تھا. اس سے پہلے بھی کرسچن, مسلم اور دوسرے مذاہب کے لوگ جو ہے اس ملک میں رہتے تھے. تو کیا وجہ ہے کہ اگر یہ بلاسفیمی کا قانون جو ہے قرآن کے مطابق تھا تو یہ 1947 سے لے کے 87 تک 86 تک کیوں یہ لاگو نہیں تھا؟ میرا کویسچن جو ہے جان بھائی بہت اچھا کویسچن ہے. بالکل میرے جو آپ کے ساتھی بیٹھے مصطفیٰ ملک صاحب, ہاں جی, کویسچن ان کے لیے ہے کہ پلیز وہ انہیں بتائیں کہ کیا اس سے پہلے جو تھے مسلم, کرسچن, سارے مذاہب کے لوگ ایک ساتھ نہیں تھے رہتے, تو اس قانون کی کیا ضرورت تھی؟ بہت شکریہ جان بھائی, تھینک یو. ملک صاحب کویسچن آپ کے لیے ہے کہ جان باسکو صاحب تھے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو قانون ہے 97 میں بنا اور ضیاء الحق دور میں آیا 295C2 اور جو بلاسفیمی ہے, تو یہ اگر مسلمانوں کی قرآن میں یا ہے تو یہ پہلے کیوں نہیں تھا, پھر ابھی کیوں آیا ریسنٹل ایئرز میں؟ یار یہ جو قانون تھا یہ بنیادی طور پہ جو یہ شروع میں برٹش جو رولرز تھے انہوں نے 1860 میں اس کو نافذ کیا تھا. اچھا. اس کے بعد اس میں جو پہلی ترمیم ہوئی تھی وہ 1927 میں ہوئی تھی. اچھا. اور یہ پھر وراثت میں پاکستان کو جب 1947 میں پاکستان مارز وجود میں آیا تو اس وقت ان کو یہ وراثت میں ملا تھا. تو اس کے بعد باقی جو ترمیمیں ہوئی ہیں وہ 1980 سے لے کے 1986 کے درمیان جو اس میں
مختلف جو ایڈیشنز کیے گئے ہیں، جو ترامیم کی گئی ہیں، وہ اس کے بعد کی گئی. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ بلیم برٹش کو دے رہے ہیں؟